بسم اللہ الرحمن الرحیم دی نالج ایڈکٹ کے ناظرین کو السلام علیکم ناظرین گرامی آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو کی ہول نیک ڈیزائنز ڈریسز کی بہت خوبصورت سٹائلش ٹرینڈنگ ڈیزائنز دکھانے جا رہے ہیں اس سے پہلے کہ ویڈیو کی جانب بڑھا جائے اگر آپ دی نالج ایڈکٹ کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور سبسکرائب کے ساتھ گھنٹے کے نشان کو دبانا نہیں بھولیے گا تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو تسلسل اور تواتر کے ساتھ آپ کو موصول ہوتی رہے ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اب بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب تاکہ ہم دیکھ سکیں ڈریسز کی بہت ہی آؤٹ اسٹینڈنگ سی ڈیزائن اور ان کے نیک ڈیزائنس جو ہیں وہ کی ہول ہیں یہ جو تمام ڈریسز کے ڈیزائن آج آپ اس ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں اور آخر تک دیکھیں گے ان تمام ڈریسز کے ڈیزائنس جو ہیں وہ کی ہول نیک ڈیزائنس کے ساتھ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ نیک ڈیزائنس جو ہے وہ خواتین بہت شوق سے پیئر کرتی ہیں اور اپنی ڈریسز میں بنا بناتی ہیں یہ دیکھیں بہت خوبصورت سا ڈریس کا ڈیزائن ہے اور اس میں جو نیک ڈیزائن ہے وہ کی ہول نیک ڈیزائن ہے یہ دیکھیں بہت خوبصورت سا ایک اور ڈریس ہے اور اس میں نیک ڈیزائن جو ہے وہ کی ہول نیک ڈیزائن ہے تمام ڈریسز بہت خوبصورت مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں تب تک کے لیے اپنا اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کا بہت سا خیال رکھیے گا فی امان اللہ